سلام لینا سنت ہے اور جواب دینا واجب ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له وصل على سيد الرسل وخاتم الأنبياء المبعوث إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقان الحميد ما كان محمد أبا ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال في موضع آخر وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وقال في موضع آخر محمد رسول الله والذين معه أشداء وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال عليه الصلاة والسلام أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ تمام حضرات عقیدت، محبت، خلوص اور ثواب کی نیت سے ذرا بلند آواز سے نماز والا درود پاک پڑھیں۔ حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، جس جس کا دل جگمگایا ہے ذرا جھوم کر کہتے سبحان اللہ۔ حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، ورنہ ان لاچاروں کا کیا حال ہوتا، اسیروں کنیزوں پہ کیا کچھ گزرتی، مصیبت کے ماروں کا کیا حال ہوتا۔ اے آقا آپ آئے ہیں تو یہ آئی بہاریں، ہر سمت صلی علی کی پکاریں، مہینوں میں ربیع الاول نہ ہوتا تو ان بہاروں کا کیا حال ہوتا۔ اور سب انبیاء ہیں سلامی کو آئے، سب انبیاء ہیں سلامی کو آئے، یوسف بھی بیٹھے ہیں سر کو جھکائے۔ میرے آقا کے حسن کے آگے، جمال کے آگے، کمال کے آگے، عزتوں، عظمتوں، رفتوں، بلندیوں، رحمتوں، نعمتوں کے آگے سب انبیاء ہیں سلامی کو آئے۔ یوسف
यूसुफ भी बैठे हैं सर को झुकाए। मेरे वालिद शहीद फरमाया करते थे 1.25 लाख नबी आ गए, जिक्र नहीं आया, नारे नहीं आए, नगमे नहीं आए, मदहा नहीं आई, अलम नहीं आए, झंडे नहीं आई, मोहब्बतें नहीं आई, इनायतें नहीं आई, रियासतें नहीं आई, इबादतें नहीं आई। आमना के दुर्रे यतीम अभी आए भी नहीं है, ज़माने पे छा भी गए। मैंने कहा फिर सिराजुल मुनीरा मेरे भाई ने कहा, उसके लिए मैं कहना चाहता हूँ कि सिराजुल मुनीरा कहा ही उसे जाता है कि कोई गलियों में आया, कोई बस्तियों में आया, कोई चौकों में आया, कोई चौराहों में आया, कोई इलाकों में आया, कोई शहरों में आया, कोई कोठों में आया, कोई गाँव में आया, कोई सूबे में आया, कोई जिले में आया, लेकिन मैं कुर्बान आमना के दुर्रे यतीम के कदमों पर जो सारे जहानों के लिए आया। सब अंबिया हैं सलामी को आए, यूसुफ भी बैठे हैं सबको झुकाए। अगर इनमें कमली वाला न आता तो लाखों हजारों का क्या हाल होता। और अदब से पुकारे मलाइके ये सारे, अदब से पुकारे फरिश्ते ये सारे कि तशरीफ लाए हैं आका हमारे। मेराज की शब अगर अर्श पर न जाते तो चांद और सितारों का क्या हाल होता। नारे तकबीर, ताजदारे खत्मे नबूवत, ताज और तख्त खत्मे नबूवत, शाने मुहम्मद मुस्तफा, मकामे मुहम्मद मुस्तफा, शाने सहाबा, नारे तकबीर। अड्डा सिराज से ताल्लुक रखने वाले गैरतमंद लोगों से एक अहद लेना चाहता हूँ कि यूं इश्क की तकमील मुसलमान करेंगे इंशाअल्लाह। हाथों को बुलंद इंशाअल्लाह, जरा मुद्दा बना के, जरा जज्बे के साथ, जरा बलबले के साथ, जरा हिम्मत के साथ, जरा कुव्वत के साथ, जरा हक नवाजी लहजे में मैं दोबारा पढ़ रहा हूँ। यूं इश्क की तकमील मुसलमान करेंगे, सरकार दो आलम पे फिदा जान करेंगे इंशाअल्लाह। काफिर है, क्या है? सारे कहते बुलंद आवाज से काफिर है। मैंने पता है तुसी तब से हुए उछल उछल के लफज ना बंदे ने अंदरों निकल रहे, लेकिन जिन्हों मैं हुन काफिर कह रहे हैं, इन्हों काफिर कहने कोई पाबंदी नहीं। तुसी हमें कुल के काफिर आखो, हुकूमत खुद कहती है उसे काफिर कहो। अब काफिर एक नहीं है, काफिर दो है। कितने? एक वो जड़ा मैं आप छड़िया, एक वो जिन्हों साढ़े सारियां दा दिल करते असी आखी। ठीक है, कहने वाले कह लेते हैं। बहावलपुर के इलाके में मुझे जाना हुआ, हजरत तो रज़ाक साहब बड़ा मजा आया। मैंने तकरीर शुरू की, बात उस तरफ निकल गई, एक बंदे ने खड़े होकर नारा लगाया, गाटर गाटर टीरा गाटर। मैं कहा भाई ये किस है? आखिर लगा मौलवी साहब सवाल आया या नहीं आया? मैं कहा की मतलब है? आखिर लगे केड़े जेड़े मर्जी हिसाब नाल सानू रोक दें, असी तो आखना ही है कि असी किसी न किसी अंदाज नाल अपनी मोहब्बत का, सहाबा की अजमत का दिफा करन लई इजहार का करना ही है। लेकिन जो काफिर मैंने कहा है, इस काफिर के लिए कानून बन चुका है, और जिसको हम काफिर कहना चाहते हैं, आपके लिए खुशखबरी है, फाइल तैयार है इंशाअल्लाह। बस कुछ लम्हे, कुछ घंटे, कुछ दिन, कुछ हफ्ते शायद लग जाएं, लेकिन मैं सहाबा के दुश्मन से ये कहे बगैर आगे नहीं बढ़ सकता कि अगर अबू बकर के तबर्रे से तुम बाज ना आए, अगर उमर फारूक के तबर्रे से बाज ना आए, अगर उस्मान को तारो तशरीफ करने से बाज ना आए, अगर अली मुर्तज़ा की शुर्रत को बयान करने के रास्ते में रुकावट बनते रहे, हुसैन की मोहब्बत की बयानी में तुम हमारे रास्ते में रुकावट बनते रहे, मेरे दिल का चैन हजरत अमीर शाम, हजरत अमीर माविया के नाम पर तारो तशरीफ करते रहे, रब्बे काबा की कसम जैसे
इंतहाई वाजिब एहतराम काबिल सदर कराम बरादरान इस्लाम अजीज़ान मिल्लत पापड़दा सुनने वाली इज्जतदार गैरतमंद माओ बहनों बेटियों, आज पहली मरतबा आपके इस इलाका अड्डा से हाजिरी नूर मस्जिद के अंदर मोहब्बत भरी दावत के साथ जोश और बलबले समेटने के लिए मैं आप हज़रात की खिदमत में हाजिर हूँ। यकीनन ये बात काबिल सताइश है, काबिल फ़ख्र है कि आज पहली मरतबा इस इलाके में पहला प्रोग्राम हो और इतना अजीम शान हो और आपका जज्बा काबिल दीद हो। यकीनन उन लोगों के लिए इंतहाई मुबारकबाद का मौका है जिन्होंने एक मिनट भी इसकी कामयाबी के लिए फ़िक्र की, ताउन किया, मुआवनत की, मेहनत की। यकीनन रातों को उठ कर बड़ी ताख़ीर तक साथियों ने मेहनत की होगी। इलाके के तमाम गाँव, तमाम गोट, तमाम इर्द गिर्द के मुज़ाफ़ात का चक्कर लगाया होगा और ये बात इस बात की दलील है कि हमसे जुदा होने वाले जनाब बरादर मुकर्रम खलील भट्ट साहब की मेहनत जो आज रंग ला रही है और हाजी अब्दुल रज़्ज़ाक़ साहब की काविश जो आज रंग ला रही है, ये उसका पेश खेमा है। इंशाअल्लाह आने वाला वक्त होगा, ये तूफान बढ़ता जाएगा। उलमा की कसीर तादाद स्टेज की जीनत है। तमाम के नाम मुझसे शायद लिए भी ना जाएं। भाई नासिर साहब हैं, भाई इंतज़ार अहमद उस्मानी साहब हैं, हाफिज कारी आबद फारूकी साहब हैं, भाई तसव्वुर साहब हैं। उनके अलावा भी बहुत से लोग अपनी अपनी पहचान रखने वाले, अपने अपनी जगह पे इज़्ज़त व मकाम और रुतबा रखने वाले मौजूद हैं। मैं उनको भी और तमाम मकामी उलमा को भी और यहाँ की जमात, यूनिट, ज़िम्मेदारान, कारकुनान, मेहनत कुनान जितने भी हैं उन तमाम को खिराज अकीदत भी पेश करता हूँ और मुबारकबाद भी पेश करता हूँ कि आपकी मेहनत रंग ला चुकी है। इंशाअल्लाह ये बलबले, ये जज्बे बढ़ते रहेंगे। मुझसे पहले मेरे भाई इंतज़ार अहमद उस्मानी साहब ने वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा का माना बयान किया और मैं उसी में चंद मोती आगे पेश करके आप हज़रात के इस खत्म नबूवत के उन्वान के लिए आगे बढ़ना चाहता हूँ। आपकी तवज्जो है। कोई मसला हुआ है क्या है? लोग सारे वाजिब मुतवज्जे हैं। नबी पाक की खत्म नबूवत की बात है। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, लना शम्सुन वलिल आफाक़ी शम्सुन शम्सुन नास खैरुम मिन शम्सिस समा। और दुनिया का अम्मा आयशा फरमाती हैं कि एक तुम्हारा सूरज है और एक मेरा सूरज है। तुम्हारा सूरज जो है वो फजर के बाद तुलू होता है और मेरा जो सूरज है जिसे सिराजम मुनीर कहा जाता है वो ईशा के बाद तुलू होता है। तुम्हारे सूरज का वक़्त मुकर्रर है, मेरे सूरज की रानाइयाँ मुकर्रर नहीं है, मेरे सूरज की रहमतें मुकर्रर नहीं है, मेरे सूरज के जलवे मुकर्रर नहीं है। तुम्हारा सूरज सुबह को तुलू होगा, शाम को उसे गुरूब होना है। लेकिन अम्मा आयशा तैयबा ताहिरा आबिदा आतिका लईका अफीफा मकीसा मुकद्दिसा अजीमा अपने लाडले पैगंबर के लिए कहती है, बदरुल तुजा शम्सुल सुहा आफताबे हुदा नूरे हुदा सरफराज़े रज़ा ताजदारे बिना सय्यिदे ज़ीशा रूहे बुलिसा शम्माए फिरोजा साहिबे कुल मका जानशीने अब्दुल्ला जिगर गोशे आमला इमामे हरम हुक्मराने अदब कायदे इंसानियत फखरे कुनैन साहिबे कुल मका सय्यिदुल मुरसलीन सय्यिदुल खलील अकरमुल अकरमीन शफीउल मुस्लिमीन राहतुल लिल आशिकीन रहमतुल लिल आलमीन इमामुल अंबिया फखरे अंबिया ताजदारे अंबिया खातमुल अंबिया वजह कायनात मकसूद कायनात इदरत कायनात वहदत कायनात मवद्दत कायनात अखलाक कायनात गुफ्तार कायनात ललकार कायनात इरदार कायनात हिम्मत कायनात कुव्वत कायनात जुर्रत कायनात इस्तकामत कायनात
قریب آ جائے. ماں باپ آپس میں سر جوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. باپ چاہتا ہے, اچھا باپ چاہتا ہے کہ بیٹی پیدا ہو, اور ماں چاہتی ہے بیٹا پیدا ہو. اچھا باپ اس وجہ سے کہا کہ آج غلاظتیں عام ہیں, فتنہ پروری عام ہے, اور گناہ اور بری باتیں عام ہو چکی ہیں. گزشتہ دنوں مجھے ہسپتال جانا پڑا, ایک اپنی بہن کو روتے ہوئے, پھوٹ پھوٹ کے روتے ہوئے دیکھا تو دل مچلنے لگا. میں نے اپنی گھر والی کو بھیجا کہ جا کر پتہ تو کر کے آؤ, مصیبت کیا ہے, مشکل کیا ہے, پریشانی کیا ہے, شاید ہم دعویٰ کر سکیں. جب ان کے پاس جا کے پوچھا گیا, میرے قدموں کے نیچے سے زمین نکلی کہ پہلے داستانوں میں سنا جاتا تھا, پہلے لوگوں کی باتوں سے سنا جاتا تھا, آج آنکھوں سے دیکھ سنا ہو کہ وہ ماں رو کر کہتی ہے, وہ بہن رو کر کہتی ہے, کو پھوٹ پھوٹ کے رو کے کہتی ہے کہ آج میرے بدن سے دوسری بیٹی کی پیدائش ہوئی ہے. میرے گھر والے بھی مجھے چھوڑ کے چلے گئے, میرے سسرال والے بھی مجھے چھوڑ کے چلے گئے, اور یہ کہہ گئے کہ ہم نے تجھے کہا تھا اگر تمہارا بیٹی پیدا ہوئی تیرا ہمارے ساتھ تعلق کوئی نہیں ہے. میں نے کہا وہ بدبخت یہی نبی کا فرمان سن لیتا کہ میرے باپ پیغمبر نے, علی شان پیغمبر نے, دلدار پیغمبر نے, منٹھار پیغمبر نے, اور دنیا کے سارے پیغمبروں کے امام پیغمبر نے کہہ دیا تھا اگر کوئی تو اپنی بیٹیوں کو جوان کرے گا تو بہنوں کو جوان کرے گا. اللہ کی رضا کریے, اچھی تربیت کر کے ان کا نکاح خدا کی رضا کریے کر دے گا. میں محمد اس کے لیے جنت کا اعلان کر رہا ہوں. لیکن میں نے کہا جہالت عام ہے. بات کر رہا تھا, والد چاہے گا بیٹی پیدا ہو, کیونکہ میرے نبی سے پوچھا گیا کہ آقا کس کا دنیا میں پہلے آنا بہتر ہے. اگر آپ کے گھر میں کسی کو اللہ رب العزت بھیجے بیٹا یا بیٹی میں تو کون آئے؟ اللہ کے نبی نے مسکرا کے فرمایا کہ خیر اسی میں ہے کہ بیٹی آئے. اس نے کہا ایک ہو گئی, اب دوسری مرتبہ پوچھ رہا ہوں کہ دوسری مرتبہ کون پیدا ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا پھر بیٹی پیدا ہو. تیسری مرتبہ پھر پوچھا گیا, اللہ کے نبی نے تیسری مرتبہ بھی بیٹا نہیں کہا, نبی نے فرمایا پھر بیٹی پیدا ہو. اور پھر دوسری طرف اللہ کا قرآن کہتا ہے یَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ. اللہ جسے چاہتا ہے بیٹی دیتا ہے, جسے چاہتا ہے بیٹا دیتا ہے. تو آج اڈا سراج کے بیٹھے ہوئے دیوانوں اور دیوانوں, آج وعدہ کرو بیٹی پیدا ہوگی اسے بھی ماتھے کا جھومر بنائیں گے, بیٹا پیدا ہوگا اسے بھی سر کا تاج بنائیں گے. یہ عنوان میرا نہیں. ماں باپ آپس میں سوچیں گے اس کی پیدائش سے پہلے کپڑے خرید لیں گے. میں جس طرف لے جانا چاہتا ہوں آپ چلیے گا. اب باپ کے دل میں آیا اگر بیٹی ہوگی تو نام عائشہ ہوگا. باپ کے دل میں آیا کہ نام عائشہ ہوگا. ماں کے دل میں آیا اگر بیٹا ہوا تو اس کا نام محمد ہوگا. اللہ کا فضل ہوا, میں مثال دے رہا ہوں, اللہ کا فضل ہوا, محمد دنیا میں چلا آیا. وہ چھوٹا سا ننھا منھا کسی کے گھر کا بچہ. میں نبی پاک کی بات نہیں کر رہا. گھر میں مال دولت کی کوئی کمی نہیں ہے. ماں واری واری جائے گی, صدقے صدقے جائے گی, اور ماں کہے گی کہ اچھے درزی کو بلاؤ, میں نے اس ننھے منھے فرشتے کے لیے کپڑے بنوانے ہیں. درزی آئے گا, اسے کہا جائے گا تریزوں والا کرتا بناؤ. وہ سر پکڑ کے بیٹھ جائے گا, بازو کتنا بنے گا, لمبائی کتنی بنے گی, شلوار کتنی بنے گی, لیکن اس کو اجرت مل رہی ہے, وہ بنائے گا. جب بنا کے لائے گا غلطیاں ہوگی, اتھو چھوٹا ہے, اتھو بڑا ہے, اتھو لمبا ہے, اتھو سوڑا ہے, یہ غلطیاں نکلتی رہیں گی. پہلے آدھے میٹر میں کپڑا بن رہا تھا, ضرورت پڑتی رہی 1 میٹر میں بنا, 2 میٹر میں بنا, 3 میٹر میں بنا, 4 میٹر میں بنا. بڑے گھر میں 4 میٹر میں بنتا رہا, چھوٹے گھر میں 7 میٹر میں بن گیا. وہ بچہ بڑھتا چلا گیا, غلطیاں نکلتی گئی. پین بنانا ہے, کف بنانا ہے, کالر لگانا ہے, تریز والا ہے, گم سلائی ہے, تیرا ہے, اچھا فلاں چیز لگانی ہے, جیب لگانی ہے, کڑھائی کرنی ہے. یہ ساری مسئلیں چلتی رہیں گی. بچہ 25 سال کا ہو گیا اور درزی نے شکرانے کا نفل ادا کیا کہ اب بچے کا قد نہ بڑھے گا نہ چھوٹا ہوگا. اب قد رک چکا ہے, ایک مسئلہ تو حل ہوا, اب لمبائی بھی رک گئی, اب چوڑائی بھی رک گئی, اب ساری زندگی اسی ایک لباس میں مجھے کپڑا بنانا پڑے گا. میں نے کہا یہ تو لباس کی بات ہے جو میری شخصیت کو سنوارتا ہے. آج یہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں آپ کو لیے چلتا ہوں. اللہ نے آدم کو بھیجا, ضرورت پڑی تو شیش آ گئے,
اسماعیل آ گئے, حضرت یوسف اور یعقوب اور یونس آ گئے, حضرت داؤد آ گئے, اسحاق آ گئے, ہارون آ گئے, حضرت موسیٰ اور عیسیٰ چلے آئے. ضرورت پڑتی رہی, نبی آتے رہے. صرف نبی نہیں آئے, اللہ نے نبیوں کی خواہش کے مطابق انہیں صحابہ بھی دے دیے, آل بیت بھی دے دیے, کتابیں بھی مل گئی, صحیفے بھی مل گئے, زمانے بھی مل گئے, ریاستیں بھی مل گئی, جزیرے بھی مل گئے, سلطنتیں بھی مل گئی, چوک بھی مل گئے, چوراہے بھی مل گئے, بستیاں بھی مل گئی, بر اعظم بھی مل گئے. زمانہ بیتتا چلا گیا. اب ضرورت ہے کہ کوئی ایسا آئے جس کے آنے کے بعد کسی اور کی ضرورت باقی نہ رہے. اب کوئی ایسا آئے جس کے آنے کے بعد کسی اور کے آنے کی گنجائش باقی نہ رہے. اب کوئی ایسا آئے جو اس ظلمات کو مٹا ڈالے, تاریکیوں کو مٹا ڈالے, ظلمات کو ختم کر ڈالے, ان دنیا کی جہالتوں کو مٹا ڈالے. اب اللہ نے فیصلہ کیا کہ آمنہ کے در یتیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا جائے. آمنہ کا در یتیم خاتم النبیین بن کر, خاتم الانبیاء بن کر, امام انبیاء بن کر, تاجدار انبیاء بن کر اس کائنات ہستی میں آ چکا ہے. صرف آیا نہیں ہے, اپنی رحمت کے ذریعے کائنات کے ذرے ذرے پہ چھا چکا ہے. نعرہ تکبیر, تاجدار ختم نبوت, شان مصطفیٰ, مقام مصطفیٰ. میں جگہ پھر مجھے یہ کہنے دیجئے, حضور آئے تو سر آفرین اس پا گئی دنیا, اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. مجھے چہروں سے زنگ اترا, سنے چہروں پہ نور آیا. حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شکل آیا. آج ایک سوال کیا جاتا ہے کہ نبی پاک تو بڑے مشفق تھے, رحیم تھے, پیار کرنے والے تھے, محبتیں نبھانے والے تھے. نبی پاک تو سخت نہیں تھے. میں نے کہا نبی پاک اس وقت تک سخت نہیں تھے جب تک رب نے نہیں چاہا. جب بات محمد مصطفیٰ کی عزت و عظمت کی آئی, اللہ رب العزت کے لاڈلے پیغمبر کو حکم ہوا کہ اپنے صحابہ سے کہو یہ کریں. ایک بڑا دلچسپ واقعہ آپ حضرات کے سامنے رکھ کر آگے بڑھنے جا رہا ہوں. میرے نبی کے ایک صحابی ہے, نام ہے حضرت عبداللہ بن انیس. کیا سارے سے کیا نام ہے؟ میرے نبی کے صحابی ہیں اور اتنا مزیدار طریقے سے ایمان لائے ہیں. جب سے ایمان لائے, گھر دور ہے, گھر جاتے ہی نہیں. اللہ کے نبی نے دیکھا فجر میں سامنے, ظہر عصر مغرب عشاء چاشت اشراق تہجد ہر وقت کو سامنے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے عبداللہ تیرا دل نہیں کرتا گھر جان لوں؟ آقا جنہوں تو توانوں نہیں دیکھتا, بھوک ہی نہیں لگتی, پیاس ہی نہیں لگتی. آقا دو جانے فرمایا چلو جیسے تیرا دل کرتا ہے. تھوڑے دن اور گزرے, قدموں میں آ کے بیٹھے. اللہ کے نبی گھر جائے بغیر بھی گزارا نہیں, تو یہاں سے جدا ہو کے جانے کے بعد گزارا نہیں. میں کیا کروں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تیرا دل کیا چاہتا ہے؟ وہ کہنے لگے آقا ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں, میری اتنی جائیداد گھر بار ہے, اتنے پیسے ہیں کہ میں اگر گاؤں والی رہائش خریدوں اور بیچوں, اس کے بعد میں آپ کے ہمسائے میں گھر لے لوں, اگر اجازت ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا ٹھیک ہے. اب ہوا یہ کہ پہلے تو گھر کی فکر تھی, لیکن اب گھر قریب لے لی ہے. آقا فرماتے ہیں میں نے دیکھا میرے گھر کے سامنے بیٹھا عبداللہ ہے, ہر وقت مجھے دیکھتا ہے, ہر وقت میری طرف متوجہ ہے, ہر وقت مجھے نماز پڑھتے, دین سکھاتے, ہر چیز کرتے مجھے دیکھتا ہے. میں نے کہا عبداللہ کوئی کام شام نہیں کرتا؟ حضرت عبداللہ کرنے لگے آقا پہلے آپ کو دیکھ کر اپنا جی تو بھر لوں, اس کے بعد باقی کام بھی کریں گے. ایک دن عصر کی نماز کا وقت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے صحابہ ایک مسئلہ درپیش ہے, اس کے لیے کون تیار ہو سکتا ہے؟ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ حکم کیجیے. آقا نے فرمایا کہ فلاں ایریے کے اندر فلاں دور علاقے کے اندر ایک بندہ ہے جس نے میری شان میں گستاخی کی ہے, اور میرے رب کا حکم ہے کہ اس کا سر تن سے جدا کیا جائے. میں کوئی اشارہ نہیں کروں گا, مینشن نہیں کروں گا, کوئی ہے جو جائے اور اس کا سر لے کے آئے. میں نے کہا عشق صادق جب ہوا کرتا ہے ہر دیوانہ مچلتا نظر آتا ہے. عصر کی نماز ہوئی, یہ عبداللہ بن انیس گھر گئے, بستر باندھ کے لے آئے. یہاں سے کیا پتا چلا کہ زندگی کے دو طریقے ہیں, دو رخ ہیں. ایک رخ یہ ہے کہ نبی کا چہرہ دیکھے بغیر چین نہیں آتا, سکون نہیں آتا, بے قراری ہے, بے چینی ہے. ایک دوسرا رخ ہے
जब बात मकसद की आ जाए, फिर वो पहले रुख को पसे पुष्ट डाला जाता है, पहले रुख को छोड़ा जाता है। मैं इसकी मिसाल जो दिया करता हूँ कि ज़ियाउर रहमान फरूकी, आज़म तारिक अली शरहदवी, हत्ता के मसूदुर रहमान उस्मानी और अल्लामा हक नवाज जंगवी की जिंदगी का एक रुख ये है कि बच्चे भी हैं, औलाद भी है, घर बार भी है, जायदाद भी है, मोहब्बतें भी हैं, अकीदतें भी हैं, उल्फत भी है, प्यार भी है, इश्क भी है, सहाबा की तरह इनका भी घर है, घर बार भी है, रिश्तेदार भी है, दोस्त अहबाब भी है। लेकिन दूसरा रुख देखिए, सहाबा के लिए जिंदगी का कुर्बान करना भी है, दिफाए सहाबा भी है, तहफ़्फ़ुज़े नबूसे सहाबा भी है, खत्मे नबूवत भी है, तहफ़्फ़ुज़े खत्मे नबूवत का अकीदा भी है। अब लोग इस तरफ जाएंगे तब भी अल्लाह राजी है। तो फिर पता चल गया उन्होंने कारोबार को छोड़ डाला, उन्होंने जिंदगी की आसाइशों को छोड़ डाला, मकसद को अपना डाला, जवानियां लुटा डाली, कब्र में भाग में उतरे हैं, खुशबू पहले जारी हो गई। मैं वापस लौट रहा, हजरत अब्दुल्ला रस्ते सफर बांध कर निकल गए। रिवायात में आता है इतने जोश में हैं कि 8 दिन का सफर 7 दिन में कर लिया, आराम नहीं किया, रुके नहीं। वहां पहुंचे, देखा कि मंजर कुछ और सोच के आए थे, वहां माहौल कुछ और है। वो जो बदबख्त है उसकी 40,000 फौज है, जो नबूवत का दावा करता है, 40,000 फौज उसके ऊपर जाने निशावर करते हैं। और उस बदबख्त का कद अपना 7 फुट से भी ज्यादा बड़ा है। आधे लोग उसके कद काट और हैसियत की वजह से परेशान हैं। इन्हें सानू ऐ अपने हाथ न चाह के सटिया तो साडा की बचना है, ये सोच सोच कर उससे डरे हुए हैं। मैं कुर्बान सहाबी आपके कदमों पर, उसके घर गए, उसके दरबार चले गए। दरबार में जाकर कहने लगे मेरी मजबूरी है, मैं तेरी नौकरी करना चाहता हूँ। हाय, सहाबा ने मोहम्मद की इज्जत को बचाने के लिए क्या क्या किया, तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या क्या किया। वो कहने लगा शक्ल और सूरत से तो तू लगता ही नहीं कि तू नौकरी करे। कहने लगे मेरी मजबूरी है, आप मुझे रख लें। उसने कहा चलो वो बाहर जो गेट है वहां खड़े हो जाओ। दिन गुजरते गए, मौके की तलाश रही। रिवायात में आते हैं 3 महीने गुजर गए। एक दिन उसके अपने कमरे का जो दरबान था, चौकीदार था, सिपाही था, वो छुट्टी पे था। अब वो बदबख्त कहने लगा ओ जरा नमा आया है ना, उन सत्तों के उन आंखों मेरे कमरे का पहरा दबे। मैंने कहा सहाबी यही चाहते थे। 3 महीने कहा एक वक्त भी नबी को देखे के बगैर चैन नहीं मिलता, करार नहीं मिलता, सुकून नहीं मिलता, इत्मीनान नहीं मिलता। लेकिन जब मकसद जिंदगी, मिशन सामने हो, नजरिया सामने हो, बलबला सामने हो, राज सामने हो, मिशन सामने हो, फिर कुर्बानियां भी की जाती है, फिर जुल्म भी सहा जाता है, बड़ी गलती बर्दाश्त की जाती है। और जो ऐसे वक्त में सब कुछ सह जाता है, नबी के भी हुक्मदार बन जाता है, अल्लाह की रज़ा भी उसे हासिल हो जाती है। हजरत अब्दुल्ला वहां गए। रिवायात में आता है रात की तारीकी में आखिरी पहर में गए। अब उसका कद काठ बहुत बड़ा था, ये नॉर्मल कद के थे। उसके सीने पे चढ़कर जब इन्होंने हमला करने का इरादा करके सीने पे चढ़ने लगे, देखा पीछे से उसकी बीवी आ गई। बीवी आके कहने लगे हजरत अब्दुल्ला को ये फिक्र नहीं थी जान चली जाएगी, ये फिक्र थी 3 महीने की मेहनत पीछे हट जाएगी, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख बच जाएगा। वो पीछे हटे। उसकी बीवी ने कहा अच्छा तू मेरे खामद को मारने आया है? अब्दुल्ला खामोश है, खामोशी काम कर गई। उसने 3 दफा पूछा, चौथी दफा कहने लगी कहीं तू मोहम्मद का गुलाम तो नहीं? हजरत अब्दुल्ला उसको देखकर कहते हैं हाँ बहन मैं मोहम्मद का गुलाम हूँ। वो कहने लगी जल्दी कर, मैं भी मोहम्मद की गुलाम हूँ, मैं भी मोहम्मद की गुलाम हूँ। मैं तो मुंतज़िर थी, मैं तो मुतलाशी थी, मैं तो इंतजार में थी कि कोई आएगा मेरा हाथ बढ़ाएगा, मैं भी नबी के आशिकों में अपना नाम लिखवाऊंगी। उससे पूछा कि उसके घर की रौनक कैसे बनी? वो कहने लगी मुझे फुला जगह से उठा के लाया गया है, मेरे साथ निकाह भी नहीं है, शादी भी नहीं है, मुझे जो
इतना पावरफुल जिस्म का मालिक था, उसकी आंख खुल गई, गला कटा हुआ है, फिर भी कोशिशें करता रहा, फिर भी आगे से जरब लगाने की कोशिश करता रहा। कितनी देर मुकाबला करने के बाद जीतता वही है जिसके जज्बे सच्चे। उन्होंने उसे कत्ल किया, जल्दी जल्दी उठे कि मैं अब जाऊं, नबी को खुशखबरी सुनाऊं। वो बहन कहती है, भाई आका के पास जाएगा, मेरा सलाम कहना। और अगर आपका ने पूछ लिया कि तेरे को सबूत की है, तेरे पास सबूत क्या है, दलील क्या है, वो कहने लगे मुझे तो ये अंदाजा ही नहीं था। वो बहन कहने लगी जरा रुको, अब मेरा भी तोहफा ले जाना। अंदर गई, उस बदबख्त का सर काटा, हजरत अब्दुल्ला के सर से पगड़ी उतारी, उस पगड़ी में उस मलऊन के सर को रखकर हजरत अब्दुल्ला को दिया, उन्होंने कंधों पे रखा। कहते हैं बहन आओ इकट्ठे चलते हैं। वो कहने लगी नहीं, तुम जाओ, कुछ कुर्बानी मेरे जिम्मे भी है। वहां से निकली, वहां से निकले और बाहर चले गए। अब अगला मंजर आपको हैरान कर देगा। रिवायात में आते हैं हजरत अब्दुल्ला इब्न अनीस निकले तो पहाड़ी नजर आई। जब उसके ऊपर पहुंचे तो देखा उस पहाड़ में एक गार था। बात गार की आई है, गार एक नहीं था, एक गार वो है जिसमें नबी और सिद्दीक है। हजरत अब्दुल्ला वहां चले गए। रिवायात में आता है कि एक मकड़ी आई और उसने उसके मुंह के ऊपर दाना अपना जाला बुन दिया। मैंने कहा ये मंजर देखकर मुझे सिद्दीक याद आ रहा है। वो सिद्दीक की उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे कितनी बहारें नसीब करवाई होंगी। गोद सिद्दीक की थी, मुखड़ा मोहम्मद मुस्तफा। मौलाना ज़ियाउल कासमी साहब मरहूम लिखते हैं कि 3 दिन और 3 रातें जब सिद्दीक ने नबी को अपनी गोद में सुलाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूछा होगा है सिद्दीक हुण ता राजी हुण ता राजी। तो सिद्दीक ने जवाब दिया होगा, ऐ रब्बा वेख तो मैं वाह वाले है लेकिन दिल हजे होड़ भी कर लेकिन मोहब्बत अभी बाकी है। यहाँ पे जाला बन दिया, वो उसके मानने वाले आए, शोर मचा दिया। असी नहीं कहते सी नवे में इतनी इज्जत न दो, लड़ाई पड़ गई, झगड़ा पड़ गया, वो पागल कुत्तों की तरह ढूंढने लग गए। हजरत अब्दुल्ला वहीं रुके, कुछ देर कुछ घंटे रुके, फिर वहां से निकले बगैर रेस्ट किए, नबी पाक के दरबार में 7 दिनों में पहुंचे। रिवायात में आता है अरब का रिवाज था जब भी शहर में सफर करके वापस आते, मेहमान खाने होते, मुसाफिर खाने होते, वहां पे नहा धो के कपड़े बदल के आते। लेकिन आज इश्क की तकमील हो रही है, वो दुश्मन का सर ला रहे हैं, वो रुके नहीं, सीधे आका दो जहां के कदमों में आए। आका दो जहां ने सर से लेकर पांव तक देखा, मट्टी है, गर्द है, रास्ते के जितने भी चेहरे पे आने वाले गिरदो गुबार है। अल्लाह के नबी ने सर से लेकर पांव तक अब्दुल्ला को देखकर फरमाया, ए अब्दुल्ला तू बड़ा बेवफा है, ए अब्दुल्ला तू बड़ा बेवफा है। हजरत अब्दुल्ला की चीख निकली, आका मैं बेवफा? आका ने पूछा कहाँ? तो कहता था कि चाश में आपके सामने, तहज्जुद में आपके सामने, इशराक में आपके सामने, 5 नमाजों में आपके सामने, देखता हूँ तो भूख लगती है, प्यास लगती है, लेकिन आज 3 महीने 14 दिन हो गए, तुझे मेरा ख्याल भी ना आया। हजरत अब्दुल्ला ने यूं पगड़ी खोली, आका दो जहां के सामने रखकर कहा, आपका इतने दिनों की मेहनत के बाद आपके लिए तोहफा लेके आया। जब ये कहा आमना के दुर्र यतीम मुस्कुराए। मैंने कहा वो मुस्कुराना कैसा होगा कि गलियों में महक आ चुकी होगी, फूलों में महकार आ चुकी होगी। मैंने कहा मुर्दा जिसों में जान आ चुकी होगी। जो परेशान होंगे उनके चेहरों पे सुरूर आ चुका होगा, जो बेचैन होंगे उनको करार आ चुका होगा, जो बेरोजगार होंगे उनको रोजगार मिल चुका होगा। आमना के दुर्र यतीम उठे और उन्होंने हजरत अब्दुल्ला को सीने लगा के फरमाया, ए अब्दुल्ला मैं तो मजाक कर रहा था, खुदा दी जब तू वहां पे इस काफिर का सर काट रहा था, इधर जिब्राइल आके मुझे खुशखबरी सुना रहे थे। हजरत अब्दुल्ला कहने लगे, आपका ये आपके लिए तोहफा है, एक बहन है। आप कह दो जाओ, फरमाने लगे मुझे सारी बात पता है, बता अब तुझे इनाम क्या चाहिए? ऐसे नहीं, बुलंद आवाज से मैं आते पाकिस्तान में चलो आज की डिफेंस बन गई है, बैरियर टाउन बन गया है, सिटी हाउसिंग हो गई है। हर बंदे ने कहना सी कोई बंगला ले दो, कोई मकान ले दो। मैंने कहा हम कहते हैं दुनिया में ले देते, सहाबा कहते थे जन्नत में ले देते। अब्दुल्ला ने अर्ज की
حضرت عبداللہ کہنے لگے یا رسول اللہ مجھے تو کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں، اگر دینا ہی ہے تو ہمیشہ کے لیے دیدار مصطفیٰ دے دیں۔ آپ نے فرمایا نہیں میرا دل کر رہا ہے میں تینوں کچھ دیواں، تو دس تینوں چاہیے جاتی ہے، آقا مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ آقا نے فرمایا اچھا پھر اپنی مرضی سے کچھ ہوگا دوں؟ آقا جیسے آپ کا حکم۔ آقا گھر گئے، ایک ڈنڈا آسا اسٹک چھڑی لا کر حضرت عبداللہ کے ہاتھوں میں دی۔ حضرت عبداللہ کہنے لگے آقا یہ تو میری ضرورت ہی نہیں، میں تو جوان جہانا، میں میرا بڈھا ہو گیا، میری یہ ضرورت نہیں۔ آقا نے فرمایا رکھ لو، ادھر بھی کام آئے گا، جنت میں بھی کام آئے گا۔ آقا ادھر تو بنتا ہے کہ میں بوڑھا ہو جاؤں گا تو کام آ جائے گا، جنت میں کیسے کام آئے گا؟ دل پہ ہاتھ رکھیے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اے عبداللہ جب تو جنت میں جائے گا کچھ لوگوں کے ہاتھوں میں یہ ڈنڈا ہوگا، تو پوچھے گا ولی ہے، کہیں گے نہیں، تو پوچھے گا کوئی صحابی ہے، کہیں گے نہیں، تو کہے گا کہ کوئی اللہ کا بندہ ہے، تابعی ہے، تبع تابعی ہے، کہیں گے نہیں۔ جب تو پوچھ کے تھک جائے گا تجھے بتایا جائے گا یا یہ ڈنڈا نبیوں کے پاس ہے یا محمد کے غلام عبداللہ کے پاس ہے۔ اس سے کیا پتا چلا کہ گستاخ نبی کو سزا دینے کے لیے ہم اس کے حق میں نہیں۔ پاکستان میں الحمدللہ قانون موجود ہے اور ہمیں امید ہے کہ یہ قانون پہ عمل ہوگا، لیکن جہاں عمل نہیں ہو رہا وہاں پہ اللہ گاڑی منوں سے بھی کام لیتا ہے۔ کبھی ممتاز قادری اٹھ جاتا ہے، کبھی عامر چیمہ اٹھ جاتا ہے، کبھی شریف خان اٹھ جاتا ہے، کبھی میر پور خاص میں کوئی گستاخی کرتا ہے تو 3 پولیس والے اسے ذبح کر دیتے ہیں۔ ہم تو یہ کہتے ہیں قانون بنایا ہے عمل کرنے کے لیے، اس پہ عمل کیا جائے۔ ہم تو تمہیں بتائیں گے کس نے گستاخی کی ہے، اور رب کعبہ کی قسم بات گستاخی کی آگے وہ نبی کی ہو یا صحابی کی ہو، سنی برداشت کر سکتے نہیں، بلند آواز سے برداشت کر سکتے۔ اور ختم نبوت کے لیے آخری جھلک اور بات ختم کرنے لگا، ختم نبوت کے لیے جتنی قربانیاں صحابہ نے دی اتنی کسی نے آج تک دی ہی نہیں۔ میرے نبی نے 27 غزوات میں حصہ لیا۔ کتنے؟ 27۔ یہ وہ جنگیں جس میں نبی پاک خود تشریف لے گئے اور 70 سرایا نبی پاک نے لڑوائیں، خود نہیں گئے، اسے بھیجا جن پہ اعتماد تھا، انہیں اتارا جن پر یقین تھا۔ میرا ایمان کہتے ہیں میں یوں کہوں 27 غزوات میں نبی تشریف فرما ہوئے ہوں گے، کبھی ابو بکر کو سکھایا ہوگا، کبھی عمر کو پڑھایا ہوگا، کبھی عثمان کو علم دیا ہوگا، کبھی علی المرتضیٰ کو جرأت سکھائی ہوگی، لیکن ختم نبوت کا عقیدہ یہ عقیدہ ہے کہ جنگ یمامہ کے اندر 1400 صحابہ شہید ہوئے، اور یہ 97 جنگیں، 70 سرایا اور 27 غزوات، یہ 97 بن گئے۔ کتنے؟ ان 97 لڑائیوں میں 259 صحابہ شہید۔ کتنے؟ 259۔ اور جنگ یمامہ میں 1400 جن میں 700 حافظ صحابہ ہیں۔ اس کی ایک جھلک پیش کرنا چاہتا ہوں پھر اجازت چاہوں گا۔ اب صحابہ کی لڑائی کن سے ہے؟ منکرین ختم نبوت سے ہے۔ بدر کو دیکھو صحابہ 313 ہیں، مقابلہ 1000 سے ہے۔ احد کے دیکھو صحابہ 700 ہیں، کفر کا لشکر 3000 ہے۔ ایک جنگ میں 8000 صحابہ ہیں، 28000 کافر ہیں، 10000 صحابہ ہیں، 30000 کافر ہیں، 12000 صحابہ ہیں، 38000 کافر ہیں، 30000 صحابہ ہیں، 2.5 لاکھ کافر ہیں۔ آج کا کوئی ملعون کہے کہ صحابہ چھوڑ گئے تھے، رب کعبہ کی قسم وہ تو بنائے ہی محمد کے لیے گئے تھے۔ اتنی جنگوں کے اندر بتاؤ تو صحیح کسی نے پیٹھ دکھائی ہو، کوئی چھوڑ کے گیا ہو، کوئی بھاگ گیا ہو، یہ تو آئے بھی محمد کے لیے تھے۔ جوانیاں لٹائے جا رہے تھے، محمد کے نام میں سنائے جا رہے تھے۔ اور اس جنگ یمامہ میں 12000 صحابہ، کتنے؟ 12000۔ کتنے؟ 12000۔ اور مقابلہ 38000 سے ہے۔ کتنے سے؟ 38000۔ سارے مل کر 38000۔ بلند آواز سے 38000۔ حضرت سب سے پہلے حضرت اکرمہ کو حضرت ابوبکر نے بھیجا۔ توجہ ہے؟ محبت سے کہیں سبحان اللہ۔ اب آمنا سامنا ہوا، کفر کا لشکر سر چڑھایا، مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے۔ ہار جیت مقرر کی ہوا کرتی ہے۔ حضرت اکرمہ پیچھے ہٹ گئے، حضرت شرجیل کو بھیج دیا گیا، ان کے قدم بھی اکھڑ گئے، ان کو ہٹا کے اللہ کی تلوار خالد ابن ولید کو بھی روایات میں آتا ہے وہ جب کھڑے ہوئے ان کے قدم بھی اکھڑ گئے۔ علماء تشریح
تشریف فرمائیں, تعین فرمائیں گے, تصدیق فرمائیں گے اگر غلط ہوا. حضرت خالد بن ولید جب مقابلے میں آئے, ان کے قدم بھی اکھڑ گئے. روایات میں آتا ہے کفر اتنا آگے بڑھایا, پیچھے مسلمانوں کے خیمے ہیں جہاں پہ بچے ہیں, عورتیں ہیں. اب صحابہ سوچنے لگے کہ کہیں یہ آگ نہ لگا دیں, کہیں عورتوں اور بچوں کو نقصان نہ پہنچا دیں. حضرت خالد بن ولید فرماتے ہیں عقیدہ بتا رہا ہوں, فرماتے ہیں مشکل وقت تھا, میں نے اللہ سے رجوع کر لیا. سننے والا کون ہے؟ اللہ. بولو یار, اللہ. دینے والا کون ہے؟ داتا کون ہے؟ دیتا کون ہے؟ مولا کون ہے؟ مشکل کشا کون ہے؟ حاجت روا کون ہے؟ خالد بن ولید کہتے ہیں میں نے اللہ سے دعا کی, یا رب اگر آج ہم ختم نبوت کے لیے آگے نہ بڑھ سکے تو ساری زندگی ہم ختم نبوت کی جنگ لڑنے کی ہمت نہیں کر سکیں گے. کہتے ہیں ابھی میں یہ دعا کر رہا تھا, میرے ساتھ میرے ساتھی کھڑے تھے جن کا نام تھا قیس بن ثابت. انہوں نے اٹھ کر چھلانگ لگائی اور کافروں کے جھپٹے کے درمیان لڑنا شروع کر دیا. ہمیشہ یہ ہوا ہے, بڑی بدقسمتی کی بات ہے, جب بھی مارے جاتے ہیں کارکن مارے جاتے ہیں, قیادت بھاگ جاتی ہے, چھوڑ جاتی ہے. میں نے کہا جنگوی کے مشن کو دیکھو, جہاں کارکن گئے ہیں وہیں قیادت بھی قربان ہوئی ہے اور آج تک قربان ہو رہی ہے. حضرت خالد بن ولید فرماتے میں نے فوراً چھلانگ لگائی. تیسرے نمبر پر جو آیا اس کا تعارف یہ تھا کہ وہ عمر کا بھائی تھا. حضرت زید بن خطاب آئے, ہم تینوں نے لڑنا شروع کیا. ایک ایک بندے نے 200-250 بندوں کو قتل کیا. کہتے ہیں اسی حالت میں میں نے صحابہ کو اشارہ کیا, صحابہ تیاری پھڑ کے آ جاؤ, اللہ نے مجھے فتح دکھا چکی. کہتے صحابہ پرزور طریقے سے آگے بڑھے. کون صحابہ؟ سواریاں بھی پوری نہیں, ہتھیار بھی پورے نہیں, خنجر بھی پورے نہیں, نیزے بھی پورے نہیں, تیر بھی پورے نہیں, لیکن جذبے جمع ہے, ہمت جمع ہے. روایات میں آتے کافروں کے اوپر چڑھ دوڑے. کافروں کے اوپر چڑھ دوڑے. اب کافر پیچھے ہٹتے گئے. معیشت کی حالت یہ ہے کہ ہمارے پیچھے خیمے اور کافروں کے پیچھے پورا قلعہ ہے. ہمارے پاس کچھ دنوں کا کھانا ہے اور کافروں کے پاس کئی مہینوں کا کھانا موجود ہے. کافروں نے یہ پلاننگ کی کہ ہم پیچھے جا کے چھپ جائیں گے. ہوا یہ, وہ 38,000 یا 37 رہ گئے ہوں گے, کچھ مارے گئے. وہ پیچھے گئے اور قلعے میں جا کر چھپ گئے. باہر سے دروازے بند کر دیے, اندر سے دروازے بند کر دیے. نہ کوئی باہر سے اندر جا سکتا ہے, نہ کوئی اندر سے باہر آ سکتا ہے. ایسے وقت میں کیا کیا جائے؟ صحابہ کے لشکر میں ایک صحابی ہے, نام ہے برہ بن مالک. کہتے سبحان اللہ. قد چھوٹا ہے جیسے حق نواز کا, جذبے جمع ہیں جیسے حق نواز کے. علماء بیٹھے ہیں, تعریف فرمائیں گے. یہ انس بن مالک کے بھائی ہیں. حضرت عمر نے ان کے لیے اعلان یہ فرمایا کہ صحابہ میں تو آخر ہاں, اے برہ بن مالک کو کدی کسی قافلے کا امیر نہ بنانا, کدی کسی لشکر کا بڑا نہ بنانا. کیوں؟ کہنے لگے کہ اتنا جذباتی ہے, یا اپنا سر لے جائے گا یا اگلے کا سر لے جائے گا. میں نے کہا کہ نواز کو بھی لوگوں نے یہ کہا. اس کا بھی راستہ روکا گیا, مارا گیا, پیٹا گیا, گھسیٹا گیا. میں واپس اپنے موضوع کی طرف آ رہا ہوں. حضرت برہ بن مالک بیٹھے ہیں, 1 دن 2 دن 10 دن 12 دن گزر گئے. اب کوئی اندر جائے گا تو مسئلہ حل ہے, یا اندر سے کوئی باہر آئے گا تو مسئلہ حل ہے. برہ بن مالک اٹھے اور ایک صحابی سے کہنے لگے میرے پاس ایک پلان ہے. سبحان اللہ. جذباتی بندے کا قصور یہ ہے اس کی بات سنتے بھی کم ہے. وہ 2-3 دن کہتا رہے میرے کو ایک منصوبہ ہے, میرے کو ایک گل ہے, میرے کو ایک پلان ہے. تیسرے چوتھے دن ایک صحابی نے کہا ہاں دس تیرے کو کی. انہوں نے صحابہ کو اکٹھا کیا. حضرت برہ بن مالک کہنے لگے یا معاشر المسلمین اتونی علیہم. علماء اس کا ترجمہ کیا ہے؟ برہ بن مالک فرما رہے ہیں اے صحابہ میں تمہیں کہہ رہا ہوں مینوں چپو تے اندر سٹو. چھوٹا چچے کہنے لگے مجھے اٹھاؤ اور اندر پھینکو. خالد ابن ولید کو پتا چلا ہوگا کہ توبہ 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 نہیں ہوئی, یہ بھی ہو سکتا, یہ تو سیدھی خودکشی ہے. 1 دن پھر گزر گیا. اگلے دن آگے کہنے لگے امیر المومنین میں کدوں تو آخیا ہے کہ فلانے کو بھیجو, میں کدوں آخیا انہوں بھیجو, میں کدوں آخیا انہوں بھیجو. میں تو کہہ رہا ہوں بات ختم نبوت کی ہے, مجھے بھیجو.
اعلان ہو گیا کہ ان کو بھیجا جائے گا. اب ہوا کیا, ان کے لیے چمڑے کی ایک کوہان بنائی گئی, یوں ان کے جیسا قد تھا ویسے قدم بھی چھوٹے چھوٹے تھے, انہیں یہاں کھڑا کیا گیا. تاریخ اسلامی میں اس سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا, اس کے بعد آج تک ایسا کبھی نہیں ہوا. برہ بن مالک کو یہاں کھڑا کیا گیا. 10 صحابہ نے نیچے سے, زوراور جو صحابہ تھے انہوں نے نیچے سے یہاں نیزے لگائے. اب نیزے لگا کے انہوں نے اللہ کا نام لے کے انہیں یوں اٹھا کر پھینکا. اللہ کا فضل ہوا, وہ سیدھے اندر چلے. صحابہ کے کلیجے حلق میں ہیں. آج کا لام کی کہے وہ چھوڑ گئے تھے. میں نے کہا چھوٹے قد والا برہ نہیں چھوڑ کے گیا, صحابہ کیسے چھوڑ گئے؟ صحابہ کے کلیجے حلق میں ہیں. یہ 37-38 ہزار بندوں کے مقابلے میں محمد کی جماعت کا ایک ہیرو موجود ہے. پتہ نہیں کیا بنے گا. روایات میں آتا ہے حضرت برہ بن مالک اندر گئے, انہوں نے 100 سے زیادہ کافروں کو قتل کیا. صرف قتل نہیں کیا, آگے بڑھتے گئے, جا کے گیٹ بھی کھول دی. گیٹ کھولا, صحابہ دیوانہ وار اندر داخل ہوئے. اور ایسا منظر تھا, کہتے جب بعد میں لاشیں گنی گئی, اندر سے کافروں کی 20,000 لاشیں نکلی. 20,000 ختم نبوت کے منکر مارے گئے. خالد بن ولید کہتے ہیں میں اندر داخل ہونے لگا تو دیکھا کہ برہ باہر آ رہے ہیں. میں نے اس سے پوچھا برہ کیا حال ہے؟ برہ نے کہا میرے جسم پر 80 تلواروں کے زخم ہیں. 80 تلواروں کے زخم ہیں. حضرت خالد بن ولید نے فرمایا کہ میں یوں حیرانگی سے دیکھنے لگا. جب میں نے چہرے کو دیکھا وہ مسکرا رہا. جب چہرے کو دیکھا وہ مسکرا رہا تھا. میں نے کہا زندگی کے منظر 2 ہوتے ہیں. ایک منظر محبتوں کا ہوتا ہے, خاندان کا ہوتا ہے. دوسرا منظر وفاؤں کے لیے ہوتا ہے. صحابہ نے کوئی منظر نبی کے لیے سامنے نہیں رکھا, بلکہ ہر منظر قربان محمد کے قدموں پہ کرتے چلے گئے. حضرت برہ بن مالک کے جسم پر 80 زخم ہے اور مسکرا رہے ہیں. میں نے کہا ذرا وہاں سے اٹھ کر یہاں آئیے. کبیر والا کے اندر حق نواز جنگوی کے دائیں بازو پہ بٹ مارا گیا. ان کا یہ بازو ٹوٹ گیا اور یوں لٹک رہا ہے. نہ پٹی ہے, نہ مرہم ہے, نہ دوا ہے, نہ ڈاکٹر ہے, نہ علاج ہے, نہ پلستر ہے. اسی حالت میں پولیس والے گھسیٹ کر لے گئے, جا کر میاں والی کی جیل میں الٹا لٹکا دیا. ایک دن گزرا, دوسرا دن گزر گیا. جیلر نے آخیا وہ مولوی ہن لاؤ یہ طبیعت سیٹ ہو گئی ہوئے گی. جب 48 گھنٹوں کے بعد حق نواز کو اتارا گیا وہ مسکرا رہا تھا. جیلر نے کہا مولوی کس مٹی سے بنائے؟ ہم نے کہا تھا تو بدل جائے گا, پیچھے ہٹ جائے گا. حق نواز نے کہا تم بدلنے کی بات کرتے ہو, میں نے سیکھا ان سے ہے جو کبھی بدل سکتے ہی نہیں. وہ جو پیچھے ہٹ ہی نہیں سکتے تھے, مجھے تم 48 کی بجائے 96 گھنٹے بھی لٹکا دو, مجھے کچھ نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ میرے دل میں صحابہ جو زندہ. حضرت برہ بن مالک کے علاج کے لیے 45 سے 60 دن یہ پورا اللہ قافلہ وہیں رہا. حضرت ابوبکر نے آخر جلدی آؤ اللہ کا شکر ادا کرنے ہیں. حضرت خالد بن ولید نے خط لکھا کہ ہمارا ہیرو بیمار ہے, جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوگا ہم نہیں آ سکتے. 60واں یا 45واں دن تھا کہ وہ واپس گئے. انہیں کندھوں پہ بٹھایا گیا. جسے جذباتی کہا جا رہا تھا اسے آج ہیرو بنایا گیا. میں نے کہا ذرا منظر ادھر لا کے دیکھو. حق نواز کو جذباتی کہا گیا, فسادی کہا گیا, لیکن آج وہ منظر ہے کہ مفتی تقی عثمانی صاحب آج حق نواز تو نہیں ہے, اظہار تو نہیں ہے, مختار اور ضیاء الرحمان تو نہیں ہے, اعظم طارق اور علی شیر حیدری تو نہیں ہے, لیکن جانشین فاروقی احمد الجہانوی تو ہے. ان سے کہتے ہیں کہ آج تیرا حق نواز نہ ہوتا تو پاکستان بھی شام بن چکا ہوتا, ایران بن چکا ہوتا, عراق بن چکا ہوتا. آج تم نے ہماری نہیں بلکہ تمام سنیت کی لاج کو رکھ چھوڑا ہے, ملک پاکستان کو بھی بچا چھوڑا ہے, سنیوں کو بھی بچا چھوڑا ہے. تو پھر مجھے یہ کہنے دیجیے, اسی جنگ میں ایک صحابی ہیں, نام ہے زرار بن عوف. روایات میں آتا ہے اکیلے لڑ رہے ہیں, کافروں کا ایک پورا جمگٹا آیا. انہوں نے زرار بن عوف کو زمین پر لٹایا, لٹا کر انہوں نے دونوں ٹانگیں یہاں سے کاٹ دی. دونوں ٹانگیں کٹ گئے. میں نے کہا میرے سوئی بھی چبے میں کہوں گا ہائی امی ہوئی امی, لیکن ان ٹوٹی ہوئی ٹانگوں, کٹی ہوئی ٹانگوں کے ساتھ اسی حالت میں حضرت زرار بن عوف نے 11 منکرین ختم نبوت کو اپنے ہاتھوں سے قتل کیا.
किया, फिर भी दुश्मन के हाथ न आए, हत्ता कि दुश्मन की सवारियां गुजरी, उनके कदमों के नीचे ये सहाबी रोता गया और उसकी जान जामे आफरीन के सुपुर्द हो गई। यही पे और हीरो है, मेरी बात खत्म, नाम है अब्दुल्ला। क्या नाम है? अब्दुल्ला। जिस्म छलनी है, जख्मी है, यूं थोड़ा उठ के सहारा लेके कहता है, ओ मेरे भाई जरा देखना अफ्तारी का टाइम हुआ कि नहीं। आज रमजान का महीना हो, हम कारोबार पे नहीं आते, मस्जिद पे नहीं आते। मैंने कहा आओ सहाबा को देखो, रमजान का महीना है, बदर का मकाम है, रोजे की हालत है, नबी से वफाएं निभा रहे हैं। अब्दुल्ला कहते हैं अफ्तारी का टाइम मेरा भाई होया कि नहीं होया? सहाबी कहने लगे हो गया। वो कहने लगे जल्दी करो, 2 बूंद पानी के ला लो, मैं वो पी कर अल्लाह के हुजूर पेश होना चाहता हूँ। कहते हैं वो सहाबी गए, जाके वापस पानी लेके आए तो वो शहीद हो चुके थे। कहने वाले ने कहा होगा कि सहरी तो दुनिया में थी, अफ्तारी जन्नत में थी। मैंने कहा फिर मैं मंजर को यहाँ समंदरी में क्यों न ले आऊं कि समंदरी से उठाता है, समंदर पार जा पहुंचा, थी सहरी जेल में उठी तो अफ्तारी की जन्नत में। ज़ौलेमान फरूकी को देखो, सहरी जेल में करके कोट नकबत से अदालत की तरफ जा रहा है। अम्मी आयशा, तैयबा, ताहिरा, आबिदा, आतिका, लैला, अफीफा, फकीसा, मुकद्दिसा, अजीमा, सालिहा, आबिदा, हाफिजा, आलिमा, अम्मा आयशा सिद्दीका की इज्जत के लिए अपनी जान जाने अफरी के सुपुर्द करके ये बता रहा था कि मुझे बच्चे अजीज थे, घर वाले अजीज थे, रिश्तेदार अजीज थे, भाई अजीज थे, लेकिन सहाबा सारी कायनात से ज्यादा अजीज थे। इसलिए जिंदगी खानदान को छोड़कर सहाबा के कदमों में लुटाए जा रहा हूँ और सहाबा की इज्जत के झंडे लगाए जा रहा हूँ। इसके लिए आपको चलना पड़ा तो चलेंगे। मुझे पता चला है कि आज कसीर तादाद में मेरी माएं बहनें मौजूद हैं। इसका मतलब ये नहीं कि ये सारे काम असी बंदियां करने हैं, हमारी औरतों का किरदार भी बड़ा नुमाया है, उजला है। हजरत खंसा को मैं कैसे भूल जाऊं? एक जंग में मदीना से बाहर आके खड़ी हैं, मुंतजिर हैं कि कोई खबर लाए, खैर खबर बताए। एक बंदा आके कहता है ए खंसा तेरा वालिद शहीद हो गया। वो कहने लगी बाप को छोड़, बता मोहम्मद का हाल कैसा? मैंने कहा ऐसा बदला हमारे में भी होना चाहिए, ये जज्बे हमारे अंदर भी होने चाहिए। दूसरा आया, उसने कहा खामद भी चला गया। तीसरा आया, उसने कहा बेटा भी चला गया। चौथा आया, उसने कहा भाई भी शहीद हो गया। औरत की जिंदगी इन 4 रिश्तों के दरमियान घूमती है, वो वालिद हो, खामिद हो, बेटा हो, भाई हो, चारों शहीद हो गए। हजरत खंसा को सामने से आका का मुखड़ा नजर आ गया। रिवायात में जो लफ्ज लिखे मैं हैरान हो गया। रिवायात में आता है कि शरीयत में इसकी इजाजत नहीं थी, लेकिन हजरत अम्मा खंसा अपनी जगह से खुशी की वजह से उछली, उछल कर नबी पाक के चेहरे को देखकर दुरूद पढ़ने लगी। मैं यूं कहूं तो बेचारा होगा। कहने वाले ने कहा नबी नजर कैसे आए? मैंने कहा हमने शुमाइल में पढ़ लिया है कि नबी पाक का मोजज़ा था, न कद बड़ा था न छोटा था, लेकिन जब लोगों के दरमियान नजर आते तो यूं लगता कि आका से बड़ा कायनात में है ही कोई नहीं। आका तशरीफ ले आए। आका दो जान हजरत खंसा से अर्ज की बहन बड़ा अफसोस है, बाप चला गया, भाई चला गया, खामद चला गया, बेटा चला गया। हजरत खंसा ने कहा आका उनको छोड़िए, आप बच गए, समझ रही हूँ पूरी कायनात बच गई। मैंने कहा ये जज्बे कब आएंगे, बलबले कब आएंगे, हिम्मत कब आएगी? जब आज हम नमूसे खत्म नबूवत के लिए, तहफ़्फ़ुज़ नमूसे सहाबा के लिए अपने आप को बेदार रखेंगे। पहले ज़माने में ये होता था कि 54 से लेकर 74 तक हमने सूअर का शिकार करना था, कुत्ते हमारे पास थे शिकार के लिए। लेकिन आज आप हैरत में मुब्तला होंगे, सूअर और कुत्ते आपस में मिल रहे हैं। नबी की शान में गुस्ताखियां आम हैं, सहाबा पर तबर्राबाजी आम है। अब ये वक्त है उलमा के लिए भी खुसूस इज़ा ज़हरतिल फितन अबिल बिदअ